उनकी अजमत और शान का आलम ये था कि वो दरियाओं के भी बादशाह थे, हवाओं के भी बादशाह थे। जिस तरीके से इंसानों पर उनकी बादशाहत थी, वैसे ही अल्लाह जल्ला शानुहु ने जिन्नातों पर भी उनकी बादशाहत कायम फरमाई थी। हवाओं के भी वो बादशाह हैं, दरियाओं के भी वो बादशाह हैं, चरिंदों परिंद के भी वो बादशाह हैं। आज करामतों पर मुंह ऐंठने वाले और नजरें चुराने वाले वो जरा कुरान को पढ़ें, आप देखेंगे हजरत कारी गौसर साहब तिबला यहाँ जलवा फरमा है। इनसे आप पूछें, ये बताएंगे। उलमा की यहाँ अंजुमन सजी है, हजरत मौलाना ताहिर हुसैन साहब तिबला है। आप इनसे कहें कि हजरत सूरह नमल का क्या मतलब है, आप जरा हमको बता दे। नमल का मतलब होता है चींटी। आज इस्लाम को जो बदनाम करने की कोशिशें करते हैं, वो भी अपनी आंखें खोले। इस्लाम इतना अच्छा और सच्चा और प्यारा मजहब है, अमन शांति वाला मजहब है कि कुरान जैसी बाअज़मत किताब कि अल्लाह ने जिसको हम इंसानों की हिदायत और रहबरी के लिए अपने महबूब पर नाजिल किया है, उस कुरान में एक पूरी सूरत सूरह नमल के नाम से है। और नमल का मतलब होता है चींटी के। आप मुसलमानों पढ़ो वो वाकया क्या है कि जिसके लिए अल्लाह जल्ला शानुहु ने अपने कलाम में आयात नाजिल फरमा दी। वो वाकया ये है कि हजरत सुलेमान अला नबीना वालैहि सलातु व तस्लीम अपनी तमाम तरशान के साथ, अपने सिपाहियों के साथ, अपने कारिंदों के साथ अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा थे। तभी दूर से आपको चींटियों की आवाज सुनाई देती है। आप रुक जाते हैं, अपने काफिले को फरमाते हैं, ऐ मेरे काफिले के लोगों रुक जाओ, आगे चींटियों का एक काफिला जा रहा है। जिसकी सरदार अपने काफिला वालों से कह रही है कि तेजी के साथ चलो, हजरत सुलेमान का काफिला आ रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि अनजाने में वो तुम्हें रौंद कर चले जाए और तुम्हारी जान चली जाए। आज जो लोग करामतों के मुनकिर हैं, वो देखें इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर कि बिलाशुबा अल्लाह हर मुमकिन शय पर कादिर है। जब वो हर चीज पर कादिर है तो वो जिसको चाहे उसको कुव्वते गोयाई अता कर दे, वो जिसे चाहे बोलने की ताकत दे दे, जिसे चाहे सुनने की ताकत दे दे। जैसे हम इंसानों को चलने उठने बैठने सोचने समझने की ताकत उसने दी है, वो जिसको चाहे ताकत बख्श सकता है। आप जरा देखें कि आज ये माइक है और ये मोबाइल है, आखिर ये क्या है? ये बेजान चीजें हैं, लेकिन इनके जरिया हम एक जगह से दुनिया के आखिरी कोने तक अपनी आवाजें पहुंचा सकते हैं। इंसान जब ऐसी चीजें बना सकता है तो वो तो रब्बे कायनात है। वो जिसको चाहे बोलने की ताकत दे दे, जिसको चाहे समझने की ताकत दे दे। अगर इंसान होना ही समझने बोलने की अलामत है तो फिर इंसानों में गूंगे क्यों पैदा होते हैं, बहरे क्यों पैदा होते हैं, अंधे क्यों पैदा होते हैं? आप जरा कुरान पढ़ो तो कुरान कहता है कि हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहि सलातु व तस्लीम काफी दूरी से उस चींटी की आवाज सुन लेते हैं। आज हम चींटियों की आवाज उनके करीब बैठ के नहीं सुन सकते। अगर कुछ आवाज आए भी हम समझ नहीं सकते कि वो बोल क्या रही है, लेकिन वाह रे अल्लाह के नबी की शान क्या है, वो आवाज भी सुन रहे हैं, साथ ही साथ समझ भी रहे हैं, अपने काफिले को रोक भी रहे हैं। अब यहीं पर आप देखें कुरान हमें क्या पैगाम देता है कि नाहक किसी चींटी को भी मारना इस्लाम में जायज नहीं है, मुसलमानों के लिए इसकी इजाजत नहीं है। अब जो नाहक किसी का खून बहाए वो मुसलमान नहीं हो सकता। यही हजरत सुलेमान है, हवाओं पर तसल्लुट है, दरियाओं पर कब्जा है, जिन्नात उनके तहत है, जिनके जरिया मस्जिद अक्सा की तामीर करवाई थी आपने। हजरत सुलेमान है, आपका दरबार सजा हुआ है, तमाम चरिंदों परिंद मौजूद है। उस दरबार में एक परिंदा जो था जिसका नाम हुदहुद था, अल्लाह के नबी को वो परिंदा बड़ा महबूब था। एक दिन जब वो नहीं दिखता है, आपने लोगों से पूछा, दूसरे परिंदों से पूछा कि ये हुदहुद कहाँ है? किसी ने बताया कि हजरत वो कहीं गया है। अब हजरत सुलेमान ने जब अपनी महफिल से उसको गायब पाया, इस पूरे वाक़े को कुरान ने बयान किया है। मुसलमानों आप कुरान पढ़ो तो सही। जब लोगों ने बताया कि वो परिंदा कहीं गया है, हजरत सुलेमान अला नबीना वालैहि सलातु व तस्लीम उस पर नाराज होते हैं और फरमाते हैं
کہ جب وہ آئے گا اس کو میں سزا دوں گا یا اس کی خبر لوں گا۔ اب ادھر جب حدود کو یہ خبر ملتی ہے کہ حضرت سلیمان ناراض ہے تو اس نے سوچا اب بغیر کوئی ایک عمدہ پیغام لیے ہوئے جانا یہ مناسب نہیں ہے۔ اس نے ملکہ بلقیس کے تعلق سے معلومات حاصل کی کہ جو ایک ملک سبا ہے وہاں کی بادشاہ تھی، وہ خواتین میں جیسی بادشاہت کر گزری ہے ایسی مثال نہیں ملتی۔ اس کے دربار کا یہ عالم تھا۔ حدود آیا اور اس نے آ کر کہا کہ حضور والا میں کہیں یہاں وہاں گھوم نہیں رہا تھا بلکہ ایک ضروری کام کے تحت گیا تھا۔ میں ایک ملک سبا گیا، وہاں میں نے دیکھا کہ ایک بادشاہ وہاں کی ایک خاتون ہے جو بڑی شان و شوکت کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کا تخت جو ہے بہت ہی لمبا چوڑا ہے اور تمام تر وہ چیزیں جو ایک بادشاہ کے لیے ضروری ہوا کرتی ہے وہ تمام آرائشیں اور تمام عیش کی چیزیں وہاں موجود ہے۔ اللہ کے پیارے نبی سے وہ بتاتا ہے کہ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ ایک خدا کی عبادت کرنے والی نہیں ہے بلکہ وہ آگ کی پوجا کرتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی کو جب یہ خبر ہوتی ہے آپ نے ہدہد کو حکم دیا کہ یہ میرا والا نامہ یعنی میرا خط لے کے جاؤ اور اس تک پہنچاؤ۔ اس خط میں آپ نے ایک خدا کی عبادت کی طرف اور اپنی نبوت کے قائل ہونے یعنی ایمان لانے کا اس میں حکم کیا تھا۔ اب آپ سوچیں اللہ کے نبیوں اور محبوبان بارگاہ خدا کا مقام کیا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی ہے، ایک پرندے کو کام پر معمور کر رہے ہیں۔ وہ پرندہ وہ ملکہ بلقیس کے پاس پہنچتا ہے اور اس کی شان اور شوکت کا یہ عالم تھا۔ روایتوں میں ہے کہ 7 طبقوں کے اندر اس کا تخت شاہی موجود تھا جہاں کوئی انسان تو انسان پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ یہ ہدہد جو بارگاہ نبی میں رہنے والا ایک معمولی پرندہ تھا، اس کی شان کیا ہوتی ہے کہ عین بادشاہ کے اور عین حاکمہ کے اوپر جاتا ہے اور اس کی گود میں اللہ کے نبی کا خط ڈال دیتا ہے اور تھوڑی دیر توقف کرتا ہے کیونکہ نبی کا حکم تھا کہ اس کا پیغام لے کے آنا، دیکھ کے آنا کہ وہ جواب کیا دیتی ہے۔ جب اللہ کے نبی کا پیغام ملکہ بلقیس کو پہنچتا ہے، اس نے جب خط پڑھا تو اپنے عبرا کو، اپنے وزراء کو، اپنے تمام مشیروں کو اس نے طلب کیا اور ان سے مشورہ کیا کہ آخر اس معاملے میں کیا جائے۔ لوگوں نے طرح طرح کے مشورے دیے کہ ہم وہاں جنگ کریں گے، ان کو زیر کر دیں گے، لیکن وہ بڑی ہوشیار اور ذہین خاتون تھی۔ اس نے کہا نہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ اللہ کے نبی ہے، ہم انہیں آزمائیں گے زر و جواہر کے ذریعہ۔ اگر انہوں نے قبول کر لیا تو ہم مان لیں گے کہ یہ ایک عام دنیا دار بادشاہ ہے، لیکن اگر انہوں نے قبول نہ کیا ہم سمجھ جائیں گے کہ یہ حقیقی معنوں میں اللہ کی طرف بلانے والے ہیں۔ تو آخر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم کچھ قیمتی تحفے کے ساتھ اپنے سپاہ سالاروں کو بھیجیں گے اور وہ تحفہ لے کے جائیں گے۔ اگر انہوں نے قبول کر لیا تو ہم مان لیں گے کہ یہ ایک عام دنیا دار بادشاہ ہے، پھر اس کے بعد اگر ان سے مقابلہ کرنا ہوا تو ہم مقابلہ کر لیں گے اور فتح حاصل کر لیں گے۔ القصہ یہ کہ حضرت سلیمان نے جس پرندے کو بھیجا تھا اس نے یہ سارا منظر دیکھا اور اس کے بعد حضرت سلیمان کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور اس نے بتایا کہ وہ بادشاہ ایسی پلاننگ کر رہی ہے آپ کو آزمانے کی۔ حضرت سلیمان علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والتسلیم نے حکم فرمایا کہ اس کے سپاہ سالاروں اور اس کے قاصدوں کے آنے سے پہلے میرے دربار تک دور تک سونے کی اینٹیں بچھا دی جائے۔ وہ کچھ سونے کی اینٹیں لے کے آ رہے تھے۔ جب ان کے کارندے آئے، ان کے قاصدین آئے اور جب سڑک پر انہوں نے سونے کی اینٹیں دیکھی وہ سمجھ گئے کہ یہ کوئی عام دنیا دار نہیں ہے بلکہ یہ رب کائنات کا محبوب کوئی ہے جس کے ہاتھ میں اللہ نے دنیا کی خدائی عطا فرما دی ہے۔ وہ پہنچتے ہیں اور سارے معاملے کو سمجھ جاتے ہیں۔ آخر وہ واپس جاتے ہیں۔ نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ واپس جا کے حضرت سلیمان کے معاملے کو ملکہ بلقیس کو بتاتے ہیں کہ ایسا منظر ہم نے دیکھا۔ اب ملکہ بلقیس نے کہا کہ یہ تو کوئی عام دنیا دار بادشاہ نہیں لگتے،
لہذا ان کی بات مان لینے میں ہی عافیت ہے۔ اس نے آنے کا پلان کیا۔ حضرت سلیمان کو خبر ہوئی۔ جس بات کو بیان کرنے اور بتانے کے لیے میں نے یہ تفصیلی واقعہ آپ کو سنایا مسلمانوں، یہ حضرت سے پوچھیں، یہ پورا قرآن پاک میں تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ موجود ہے۔ آپ دیکھیں اللہ کے پیارے نبی اور ان کے بارگاہ میں بیٹھنے والوں کا مقام کیا ہوتا ہے، ان کے عشاق اور ان کے چاہنے والوں کا مقام کیا ہوتا ہے۔